بسم اللہ الرحمن الرحیم جی السلام علیکم ویورز، میں ہوں شوکت علی اور آپ دیکھ رہے ہیں سنی ویڈیو فتح جنگ فیس بک اینڈ یوٹیوب چینل۔ ایک نئے ویڈیو کے ساتھ آئے ہیں جی دومیل منڈی میں، ٹھیک ہے جی، محمد حسین صاحب، عامر صاحب، دلاگانگ، ٹھیک ہے، دومیل منڈی شو کروائیں گے جی، ماشاء اللہ جی، کھیرے بچوں کا جی کلیکشن 2025، ماشاء اللہ۔ سناؤ جی عامر صاحب۔ وعلیکم السلام، سے شے الحمد للہ، خیریت سے شے، ٹھیک ہے جی، سب خیر خیریت، تسی سناؤ، خیر خیریت سے، گلا شلا تو کوئی نہیں، نہیں جی نہیں، گلا شلا کوئی نہیں، تک کیوں گلا نہ آوے دوست یار، فون فون کرنے جی جی سارے انشاءاللہ یاد کریں، چلو جی اللہ پاک ہے، اور سے ٹھیک ہے نا جی، آج ذرا شو کراؤ نا نویں میڈم جی، کلیکشن 2025 جی، ماشاء اللہ کیا بات ہے جی، سرکار 2,65,000 ڈیمانڈ کر رہے ہیں، ڈسکاؤنٹ ہو گیا جی، ماشاء اللہ کلیکشن 2025 جی، ماشاء اللہ مندری، ماشاء اللہ، یہ آ گیا جی چارہ کلیکشن 2025 جی، ماشاء اللہ، ریسر بیوٹی یہ سرکار 2,15,000 ڈیمانڈ کر رہے ہیں، 2,15,000 ڈسکاؤنٹ ملے گا جی ان شاء اللہ، خوبصورت جی ماشاء، کیا بات یہ سرکار، پٹو لینا اس میں 85، بس بس بلے بلے، کیا بات، 1,85,000 روپئے ڈسکاؤنٹ، کتنا ہوتی سرکار بھائی ڈسکاؤنٹ، واہ واہ کر دے سر، واہ واہ جی جی ہے جی، بلے بلے گائی نے بچے، بس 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 جی، بلے یہ بھائی اس نے 81,000 1,80,000 180 جی، یہ جوڑا ہوئے تو نہیں وہ اچھا اچھا ماشاء اللہ، کیا بات یہ بھائی اس نے 1,65,000 1,65,000 ماشاء اللہ، کیا بات جی سرکار، اس سے کی ڈیمانڈ، اس میں 2,15,000 ماشاء اللہ، یہ بھائی 1,40,000 140 ماشاء ماشاء، اس نے کی ڈیمانڈ کیا بھائی، اس نے کی ڈیمانڈ، اس نے 2-3 مہنگا جی، اتنا مہنگا شوکت بھائی، چیز ہی انمول نے پر عمر تھلے بھجن، چیز انمول ہے جی، ماشاء اللہ جی، کیا بات ٹھیک ہے، دومیل منڈی جی، ہاں جی محمد حسین صاحب، عامر صاحب، تلگا ٹھیک ہے، دومیل منڈی خوبصورت جی، کیا بات ریسر پیٹی ہے جی، ماشاء اللہ، اے اے گائی نے بچیا، ماشاء اللہ، ماشاء اللہ، آئی صاحب ہو یہ بیچ رہے ہیں یا گفٹ کیا، کتنے گیا جی، ڈیڑھ نہ چلا گیا جی، ماشاء اللہ، آئی صاحب ڈیڑھ نہ بھیج دیتا جی، ڈیمانڈ کتنی کرنے ہیں، ڈیمانڈ یہ 2,00,000 بھلا ہے، بہت ڈسکاؤنٹ اتنا ہوتا ہے جی، ایک دم ہی ماشاء، ڈیڑھ لاکھ نہ بھیج کیا جی، سنو یا صاحب، ٹھیک ٹھاک سے ٹھیک ہے نا، موسم کیسا، موسم اللہ اکبر،
چھوٹے پنیری نکی جڑی نمبر کے نے 0300 ماشاء اللہ جی عامر صاحب نمبر ہے جی آجی محمد حسین صاحب تلگانگ ٹھیا دومیل منڈی رابطہ کر سک رہے ہیں جی ماشاء اللہ جی نمبر چاہیے صاحب تو سینئر سینئر وپاری جی ماشاء اللہ جی فخر تلگانگ جی کیا بات ہے بسم اللہ جی مال ہے جی نور محمد صاحب میاں والا جی کیا بات ہے جی بھائی 4.5 lakh کھیرا کھیرا یہ چوی کلیکشن ہے چوی کلیکشن 2024 جی ڈیمانڈ 4.5 lakh روپے ڈسکاؤنٹ کتنا ہوسی ڈسکاؤنٹ واہ واہ ہوئے سی اب بات کر سائیں تھوڑے کر سو 367 ہائے ہائے ماشاءاللہ کلیکشن 2024 جی مال ہے جی محمد صاحب میاں والا جی ٹھیا دمیل منڈی کالیاں کھیالا سرکار او ہو ہو ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ ریڈ آ گئی جی دندو دوندی آ گئی جی کچی دوندی یہ پائی کتنی ڈیمانڈ 2.5 lakh کر رہے ہیں خوبصورت مال ہے جی ماشاء اللہ سکی فی الحال سکی جی خوبصورت مال ہے جی ماشاء اللہ کیا بات چہرہ تک جی کیا بات ڈیمانڈ 2.5 lakh کرنے ہیں جی دنوں کچی دوندی کچی دوندی کچی دوندی ماشاء مال اور محمد صاحب ٹھیا دومیل منڈی جی محمد میاں والا جی یہ پائی 140 نا لے جاؤ جی ماشاء یہ سرکار 1,60,000 روپئے کتنا آ دینا جی مال 4 ناگر جی ماشاء یہ تو مال بھی ہے جی یہی ہے ماشاء اللہ ماشاء خوبصورت مال جی ماشاء نور محمد صاحب میاں والا جی ٹھیک ہو جی کیا جی صحت شکر خیر رحمت سناؤ ٹھیک ٹھاک بچہ پڑھ لی ٹھیک ہے کون ڈاٹ تکڑے نے ماشاء اللہ جی کی رسپانس ہے کی پوچھنے ہن ڈنگرا پوچھنے کو نہیں چنگے چنگے آنا رج تو چلے چنگے آنو چنگے آنے نے کوئی بھی نہیں کوئی اڑے بول دے الا جی ہاں جی فون نہیں کر رہے فون کی کر رہے ہیں فون کر پوچھ رہے ہیں یہ جگہ کتنے ہوتے ہیں جڑا وکا والا ناڑ داڑ باج پوچھ رہے ہیں کتنے پیسے ہیں الا جی ہاں چلے جی سنا اور سے فون چانے نے ہو فون لازمی جانے ہیں جی بادشاہ اچھا جی ہاں جی چلے جی فون بات آ گیا ہے جی ہاں جی چلو اللہ پاک خیر کرے کام شام ٹھیک ہے ٹھیک ہے شکر ہے نمبر بھائی دسو 0302 51 55 410 جی ماشاء اللہ تو پتا چنگے ڈنگر نہ رہا کون ایڈے کو رڑا میرا مال ہے کد نہیں اللہ جی مال سپیشل نہیں نہ تو پتا ٹھیک ہے ہاں جی تسی کو تھوڑی گل کیتی کو تسی کرو نا مال چنگا ہونا تھوڑا مال بو چنگا ہونا پر گنجائش بھی کیتا کرو گنجائش بس چنگے مال کیتے گنجائش ہے لو جی چنگے مال گنجائش نہیں ہونی جی نہیں ہونی پر کوشش کیتا کرنا کو نہیں نہیں کوئی پتہ اللہ ملا شادی لا گیا تھا بدار بادشاہ کو پتہ جی جی ہاں جی شادی ڈا چھڑنے ہے مزہ آیا جی کیا بات ہے محمد صاحب جی میاں والا جی ٹھیا دمیل منڈی نمبر دس بھائی 0302 51 55 410 اور نمبر دس نے گئے فون آ گئے جی کیا بات ملک علی صاحب سناؤ جی سرکار سناؤ جی آ گئے ہو آ گئے فریش مال نال جی فریش مال کوئی جائز ریٹ ہو نہیں نہیں جائز ریٹ ہلا جی چلو جی ملک علی صاحب جی حاجی محمد نیف صاحب ٹھٹک لے جی ٹھیا دمیل منڈی جی فریش مال آ گیا جی دسو جی ملک جی کھیرن جوڑا دوندا نے ایک کچے دوندے جی کی ڈیمانڈ 2,35,000 2,35,000 2,30,000 یہ جی کھیرا ہے جی 1,90,000 لگی آ گئی جی جمال ہو جب مولے جی ملک جی جمال ہو جب گائے نے بچیا اس نے ملک جی کھیرا نے کھیرا جی 1,70,000 لگی آ گئے مل ہے ڈسکاؤنٹ ریٹ لے آ گئے جی یہ بھائی کھیرا جی 1,85,000 لگی آ گئے ہے جی ہیرو صاحب سلیکشن 2025 سی 1,65,000 ماشاء اللہ مال ہے جی محمد انیس صاحب ٹھٹا خلیل جی ملو علی صاحب ٹھٹا خلیل ٹھیا دمیل منڈی جی رابطہ کر سکتے مال ڈیرے دی پیونا جی
اے ملک جی کتنا جی نہیں رسے اس ریٹ مانی نو آیا آیا ہونی اس کی ڈیما جڑے جا چوک صاحب کہیں جا کھیرا کھیرا بچا اس نے مول دے جڑا جی کرنے ہیں 2.5 لاکھ دا اچھا نیڑے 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 2,35,000 اے لو ڈسکاؤنٹ ہو گیا جی ڈسکاؤنٹ اور کوئی تھوڑی بہت ڈسکاؤنٹ ہوا جی ماشاء اللہ صحیح قربانی ہے کیا بات ہاں جی حاجی انیف صاحب ملک ولید صاحب ٹھٹا خلیج ٹھیک ہے دومیل منڈی ماشاء اللہ جی ملکو کہ جی صحت ہو صحت ماشاء اللہ صحیح ہے فریش فریش ہوئے ہیں ماشاء اللہ کم شام کام الحمد للہ ٹھیک ہے جی ماشاء اللہ چلو جی اللہ برکت پائے نمبر دسو نا 0306-96-96-31-33-033 جی 0311-85-85-95-996 حاجی صاحب نمبر مطلب ولید صاحب چھٹا خلیج ہے دومیل منڈی کیا